آج کی ویڈیو میں آپ کو ہائیڈروجن کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھوں کے لیے اسپیشل سوپ بنانے کا طریقہ سکھائیں گے. جن لوگوں کا رنگ سفید ہے لیکن ہاتھ پاؤں کالے ہیں وہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. ہاتھ اور پاؤں کے علاوہ آپ نے اسے چہرے پر استعمال نہیں کرنا, بالکل نہیں کرنا, کیونکہ لالچ بری بلا ہوتی ہے اور چہرے کی اسکن بہت زیادہ حساس ہوتی ہے. تو یہ صرف ہاتھ اور پاؤں کے لیے اسپیشلی ریکویسٹ پر ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ کسی بھی ریمیڈی اور نسخے سے ہاتھ برے نہیں ہوتے, ان کے لیے اس کے ساتھ ہاتھ برے ہو جائیں گے. یہ تھوڑا سا صابن ایک چمچ میں نے کدو کش کر لیا ہوا ہے, یہ آپ تھوڑی سے باریک کاٹ سکتے ہیں. اس کے بعد یہ ہائیڈروجن پر آکسائڈ آپ کو میڈیکل اسٹور سے مل جائے گا. اور لاسٹ میں ہمارے پاس ہے امونیا سولوشن, یہ بھی آپ کو میڈیکل اسٹور سے مل جائے گا. 20-30 روپے کی بوتل ہے یہ, تو آپ کو لے لیجیے. ٹھیک ہو گیا, یہ دو چیزیں چاہیے. آپ غور سے دیکھ سکتے ہیں اس کو, ہائیڈروجن پر آکسائڈ, امونیا سولوشن اور 1.5 چمچ صابن کاٹا ہوا یا کدو کش کیا ہوا, تاکہ اچھی طرح سے مکس ہو جائے. اب اس کو بناتے ہیں, ساتھ میں بتاتے چلوں کہ دو آپشن ہے. سب سے پہلی آپشن یہ ہے کہ آپ ایک پورا صابن یا سوپ بیس, یعنی کہ بنا بنے ہوئے صابن, خالی صابن آپ مارکیٹ سے اسٹور سے بیچ سکتے ہیں, اس کو کدو کش کیجیے. یا کوئی سا بھی وائٹنگ سوپ آپ استعمال کرتے ہیں وہ لے لیجیے. پہلے اس کو بنانے کا طریقہ بتاؤں کہ یہ 1.5 چمچ صابن میں میں نے 1 ٹی اسپون امونیا سولوشن اور ہائیڈروجن پر آکسائڈ ملا کے اس کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے کہ یہ ایک کریم کی شکل میں آ جائے. یہ تھوڑا سا یہاں پہ آپ کا ٹائم لگے گا, 5-7 منٹ پڑا رہے گا, تو ذرا جلدی مکس ہو جائے گا. لیکن کیونکہ مجھے آپ کو کر کے دکھانا ہے, بنا کے دکھانا ہے, تو میں یہاں لائیو کر رہی ہوں, تھوڑا سا ٹائم لگے گا. جب تک میں اس کو مکس کرتی ہوں تو تب تک میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ آپ اس کو پوری طرح سے بنا کے کیسے رکھ سکتے ہیں. تو وہ ہم اینڈ پہ بتائیں گے. تو یہ دیکھیں ہمارا بن کے بالکل تیار ہو گیا. اس میں مجھے تقریباً 7-8 منٹ لگے ہیں بنانے میں. یہ کریم بن گئی ہے. سمپلی آپ نے اسے اپنے ہاتھ اور پاؤں پہ اپلائی کر لینا ہے. جن کے ہاتھ اور پاؤں بہت کالے ہیں, ڈارک ہیں, کسی بھی ریمیڈی سے وائٹ نہیں ہوتے, تو یہ آپ کو فوری طور پہ ریزلٹ دے گا. ایک ہی دفعہ کے استعمال سے آپ کو ریزلٹ واضح طور پہ نظر آئے گا اور آپ کے ہاتھ پاؤں بھولے اور چمکدار ہوں گے. اس پر لگانے کے ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ 5-6 منٹ کے بعد ڈرائی ہو جائے گا, ایک دم سے بالکل ڈرائی. تو تب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے پاس شاور باٹل رکھی, یعنی کہ کپڑوں پر نمی لگانے کے لیے جب آپ کپڑے پریس کرتے ہیں تو شاور جو ہوتا ہے اس کے ذریعے, شاور باٹل خرید لیجیے, اس کے ذریعے سے آپ نے اپنے ہاتھوں کے اوپر پانی کا سپرے کرنا ہے. اور یہ آپ کو 20-25 منٹ آپ نے اسے لگا رہنے دینا ہے. 20-25 منٹ کے دوران آپ کو تقریباً 3-4 دفعہ شاور کرنا ہے اپنے ہاتھ کے اوپر, تاکہ یہ ڈرائی جب بھی ہو جائے, آپ کو پتا ہے صابن کتنی جلدی ڈرائی ہو جاتا ہے, تو آپ نے اس کو اسپرے کر کے گیلا کرتے رہنا ہے کہ ہاتھ کے اوپر ریزلٹ جو ہے وہ آ جائے زیادہ سے زیادہ. جس طرح سے ہم بلیچ اپلائی کرتے ہیں, ہاتھ کے اوپر اپلائی کر لیا تھا میں نے اس کو. اپلائی کرنے کے بعد یہ دیکھیے کہ یہ ڈرائی ہو چکا ہے, تو یہ شاور بٹل ہے, اس کے ذریعے سے میں اپنے ہاتھ کے اوپر اسپرے کروں گی تاکہ یہ دوبارہ سے گیلا ہو جائے. اور اس کو دوبارہ سے برش کی مدد سے آپ نے بلیچ کرنا ہے. دیکھیے میرے ہاتھ کے اوپر سوپ تقریباً ویسے ہے, بہت زیادہ ٹیکسچر میں نہیں آیا تھا, بٹ نارملی آپ نے اسے زیادہ اچھا بنانا. تو اس کے بعد 3-4 دفعہ کرنے کے بعد یہ دیکھیے کتنا زیادہ ڈرائی ہو چکا ہے. لیکن اب مجھے 25 منٹ گزر چکے ہیں, اب میں اس کو شاور نہیں کروں گی, ڈائریکٹ میں نے اسے واش کرنا. واش کرنے کے بعد آپ کو بتا دیں کہ اسٹور کس طرح سے کرنا ہے اور آپ کو کتنا ٹائم لگے رہنا دینا ہے. اب میں نے اس کو واش کر دیا اور واش کرنے کے بعد ریزلٹ آپ کے سامنے ہے. یہاں تک کہ ہاتھ میرا بالکل اسموتھ ہو گیا, سافٹ ہو گیا, اور آپ کو بہت زیادہ فرق نظر آ رہا ہوگا میرے ہاتھ کے اوپر. اور آپ کو یہ 25 منٹ کے بعد ایسے ریزلٹ انشاءاللہ آپ کو بھی نظر آئے گا. اگر آپ کے ہاتھ میرے سے تھوڑے کم کھائے ہیں تو آپ جو ہے وہ اس کو 2 دفعہ استعمال کریے, لیکن 1 دفعہ میں ہی آپ کو خاطر خواہ ریزلٹس ملیں گے جو آپ کو خوش کر دیں گے انشاءاللہ. اب ساری باتیں ہو گئی ہیں, اب فائنلی جو ہمیں باتیں کرنی ہیں وہ کرنی ہے اس کو اسٹور کرنے کے متعلق, کیونکہ ویڈیو کو زیادہ لمبا نہیں بنانا, لیکن جو بنا رہی ہوں ویڈیو وہ اتنا بھی ضروری ہے میرا بنانا, کیونکہ میں سب کچھ اس میں مس نہیں کر سکتی. تو جلدی سے آتے ہیں. پہلی آپشن آپ کے پاس یہ ہے کہ آپ کیوں کریے کہ ایک صابن لے کے جو آپ وائٹنگ سوپ استعمال کر سکتے ہیں, اس میں تیپت لے سکتے ہیں, لکس لے سکتے ہیں, ڈو صابن لے سکتے ہیں جو اچھا ہے, اس کو آپ چھری کی مدد سے باریک باریک کاٹ لیں یا اس کو آپ باریک کدو کش کر لیں. جتنا باریک کاٹیں گے اتنی جلدی مکس ہو جائے گا. تیسری آپشن یہ ہے کہ آپ اس کو تھوڑا سا گرم کر لیجیے, لیکن گرم کرنے میں ہمیں تھوڑا نقصان ہو سکتا ہے, کیونکہ گرم مٹیریل کے اندر ہمیں جو ہے وہ یہ باقی چیزیں نہیں ملانی. تو میرا مشورہ آپ لوگوں کو یہی ہے کہ آپ اس کو باریک کاٹنا ہے, کدو کش کرنا ہے, کر لیا. اس کے بعد اگر آپ نے پورا سوپ لیا, پورا سوپ اگر لیا تو اس میں 4-4 ٹی اسپون آپ نے پیروکسائڈ, ہائیڈروجن پیروکسائڈ اور 4 ٹی اسپون امونیا سولوشن ملانا ہے, اور اس کو دوبارہ سے کسی سانچے میں, گتی میں, کسی برتن میں ڈال کے
آپ جما لیجیے, بہت جلد جم جائے گا. تو آپ کا سوپ تیار ہے, اسے چہرے پر اپلائی نہیں کرنا میں بتا رہی ہوں, باقی ہاتھ اور پاؤں پہ اپلائی کریں. مرد بھی کر سکتے ہیں, لڑکیاں بھی کر سکتی ہیں. دیکھیے جب لگا کے اس کو رکھنا ہے تو اس کو بوائز اپلائی نہیں کریں, کیونکہ 20-25 منٹ یہ لگا رہے گا تو تھوڑے سے آپ کے بال بھی جو ہے وہ گولڈن ہوں گے. بالکل جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ سارے وائٹ ہو جائیں گے, تھوڑے سے گولڈن آپ کے بال ہو جائیں گے. اور اگر آپ اتنے سے گولڈن ہاتھوں کے اوپر ہی صرف لگائیں, افورڈ کر سکتے ہیں کہ آپ کو برے نہیں لگتے, صرف تھوڑا سا کلر چینج ہوگا, تو بوائز بھی اس کو لگا سکتے ہیں, مجھے کوئی اعتراض نہیں. اگر سمپلی آپ اسے دن میں 3-4 دفعہ اس سے ہاتھ دھو لیں تو آپ کے بال جو ہے وہ گولڈن نہیں ہوں گے, لیکن آپ کے ہاتھ صاف ہو جائیں گے. اس طریقے سے بوائز اس کو استعمال کر سکتے ہیں, تو ہم نے ویڈیو کے اندر ہی بتا دیا. ایک آپشن یہ سوپ بنانے والی تھی. دوسری یہ ہے کہ آپ اسے 7 دن اس طرح سے استعمال کر لیجئے جس طرح سے میں نے کر کے دکھایا. 7 دن کرنے کے بعد آپ سوپ بنا لیجئے, پھر آپ روزانہ 1-2 دفعہ اپنے ہاتھ سے دھو لیجئے, تو آپ کے ہاتھ جو ہے وہ پہلی دفعہ میں بہت اچھا ریزلٹ آئے گا. پہلے 7 دن اس طرح سے اپلائی کرنے کا اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اگر ہم سوپ بنا کے 25 منٹ اپلائی کریں گے تو وہ اتنی کوانٹٹی میں اپلائی بھی نہیں ہوگا, اور وہ زیادہ جلدی ڈرائی ہو جائے گا, تو اس کا ریزلٹ بھی نہیں آئے گا اور سلو آئے گا. پہلے 7 دن اس طرح سے اپلائی کرنے سے یہ ہوگا کہ ہاتھ بہت زیادہ گورے ہو جائیں گے. پھر آپ اس کو ریگولر جو ہے وہ 1-2 دفعہ ہاتھ دھوتے رہے, تاکہ زیادہ ہائیڈروجن زیادہ امونیا سولوشن بھی ہمیں استعمال نہیں کرنا. ڈیلی اس طرح سے آپ نے نہیں اس کو کرنا, پھر بس سوپ کی شکل میں بنا کے رکھ لیں گے اور اسے آپ نے اپنے ہاتھ پاؤں دھو لینا. تو باتیں بہت ساری ہو گئی ہیں آپ لوگوں کو کلیئر کرنے کے دوران, ہی ویڈیو لمبی ہوئی ہے کیونکہ آپ لوگوں نے اسٹور کرنے کا بھی مجھ سے پوچھنا تھا. تو اس سے تمام طریقہ میں نے بتا دیا ہے, آپ ویڈیو کو اگین اینڈ اگین سن کے تمام سوالات کے جواب اسی میں پا سکتے ہیں. تو جلدی سے لیسن کی طرف چلتے ہیں, اس سے پہلے کہ ویڈیو بہت زیادہ بڑی ہو جائے. جس میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ لوگ پیار کے لیے ہوتے ہیں اور چیزیں استعمال کے لیے. بات تب بگڑتی ہے جب چیزوں سے پیار کیا جائے اور لوگوں کو استعمال کیا جائے. امید کرتی ہوں یہ حضرت علی کا کال جو ہے آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آیا ہوگا, کیونکہ بے شک انہوں نے جو بھی کہا بالکل ٹھیک کہا, بہت فیکٹ بتایا. اور آج کل کا دور یہی ہے کہ ہم چیزوں سے پیار کرتے ہیں اور لوگوں کو استعمال کرتے ہیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ